جی ٹی وی میں مجاہد بریلوی آپ کو خوش آمدید کہتا ہے اور حسب روایت بجٹ جیسا کہ جون آتی ہے پیش کیا جاتا ہے اور کم و بیش وہی ماحول تھا جو برسوں سے بلکہ کیونکہ اسکیمیں اب آئی ہیں تو برسوں سے بلکہ اگر میں کہوں کہ دہائیوں سے ہم دیکھ رہے ہیں جون میں اسی طرح وزیر خزانہ آتے ہیں اسی طرح اعداد و شمار کے گورکھ دھندا خوشنما پرکشش اعداد و شمار پیش کرتے ہیں جن میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کی اتھارٹیسٹی یعنی اس کی کریڈیبلٹی بھی بڑی مشکوک ہوتی ہے یہ جو جعلی جو اعداد و شمار یہ پیش کیے جاتے ہیں کہ اس مد میں اتنے رکھے گئے اس ٹیکس میں اتنے رکھے گئے یہ وصول ہوئے نہیں وصول ہوئے پی ایس ڈی میں اتنا صوبوں کو رکھا دیا گیا وفاق میں ان کو دیا گیا پی آئی اے کے لیے اتنا رکھا گیا ریلوے کے رکھا گیا پرائیویٹائزیشن کے لیے رکھا گیا تجارتی خزانہ یوں کم کریں گے ڈیفیسٹ یوں ختم کریں گے جتنے بھی اعداد و شمار کا یہ جو ہمیں سبز باغ دکھائے جاتے ہیں اور اب اچھی بات یہ ہے اچھی بات تو خیر نہیں کہوں گا کیونکہ بہرحال بجٹ کا معاملہ ہے کہ پاکستانی عوام کو اب اس بجٹ سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی جیسے کہ کچھ عرصے پہلے ماضی میں ہوتی تھی محمد اورنگزیب صاحب ایک پی ایس ایل پتہ نہیں کیوں میں ایچ بی ایل کے سابق صدر کہتا ہوں لیکن پی ایس ایل ایچ بی ایل اتنے جڑ گئے کہ کہتا ہوں اس کے سابق صدر وزیر خزانہ ہو گئے ہیں انہوں یہ بجٹ پیش کیا ایک بینکر کیا ایک بینکر جس کا برسوں گزارے ہوں وہ اس سے آپ ایک فائنینس کا اتنا بڑا اور وہ بھی اتنا گھمبیر اور وہ بھی آئی ایم ایف کا ڈکٹیٹ بجٹ آپ پیش کروا دیں انہوں نے بہرحال جو اپنا فریضہ نبھایا تحریک انصاف نے اسی طرح شور و غوغا کیا لیکن سب سے بڑی خبر بجٹ سے پہلے یہ بنی اور اس کی افواہیں تو آ ہی رہی تھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو احتجاج کر رہی تھی کہ جناب اس کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تو بلاول بھٹو زرداری بجٹ سے پہلے ہی گھر چلے گئے جی ہاں بلاول بھٹو زرداری پیپلز پارٹی کے چیئرمین بجٹ سے پہلے ہی گھر چلے گئے ان کے والد کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی تھی پرائم منسٹر نے پھر سابق وزیر خزانہ بھی بڑی کوشش کرتے رہے اور دیگر اراکین کے بارے میں کہا گیا کہ کچھ رک گئے لیکن سب سے بڑی خبر بجٹ کے حوالے سے یہ ہے کہ جب اس سب سے بڑی اتحادی پارٹی کا قائد چھوڑ دے ایوان کو تو پھر ہم کیسے اس بجٹ کو کریڈیبل قرار دیں گے اس وقت جو نون لیگ کی پوزیشن ہے اگر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے ارکان اگر ایک ہو جائیں کسی ایک بجٹ کی شک پر تو اس میں حکومت کو شکست ہوگی اور بجٹ کے کسی ایک شک پر حکومت کو شکست ہوگی تو اس پر عدم اعتماد سمجھا جائے گا تو میں نے آپ سے کہا نا کہ بلاول بجٹ سننے کے بجائے گھر چلے گئے ہمارے ساتھ فیصل عباس پارلیمنٹ کے سامنے موجود ہیں اور ریاض تھیم صاحب ماہر معیشت وہ ہمیں جوائیں گے اور سہیل بھٹی صاحب ہمارے اون بیورو چیف جو آپ کو بہت کافی دیر سے بڑا اچھا تبصرہ تجزیہ اور اس پس منظر بتا رہے تھے لیکن میں نے کہا ذرا پہلے ذرا پارلیمنٹ چلتے ہیں جی فیصل یہ جو افواہیں آ رہی تھیں خبریں آ رہی تھیں لیکن کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایز اے رپورٹر ایز اے جرنلسٹ اور ایز اے خبریت سب سے بڑی خبر بجٹ سے پہلے یہ آ گئی کہ سب سے بڑی اتحادی پارٹی کے قائد تقریر سنے پر بغیر پارلیمان چھوڑ کر گھر چلے گئے مجھے میری یادداشت میں تو نہیں ہے ایون اپوزیشن لیڈر بھی بجٹ اجلاس میں بیٹھے رہتے ہیں بھلے شور مچائیں تو یہ کیسے ہوا بلاول صاحب کی ناراضگی کیا وجوہ اب تک آئی ہیں آپ تک بہت شکریہ بریلوی صاحب دیکھیں یہ بڑا حیران کن تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جس کا اتحاد سب سے بڑا جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور آج پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ سے ہمیں نالا نظر آئی اور انہوں نے برائے نام اپنی جو ایک پارٹیسپیشن تھی اس بجٹ کے اندر وہ پیش کی سب سے پہلے جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ ہوا تو اس میں اندرونی کہانی سامنے آئی کہ جو متعدد ارکان پیپلز پارٹی کے ایسے ہیں جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ایس ڈی پی کا جو معاملہ ہے اس میں حکومت نے یعنی کہ نون لیگ نے ان کو اتفاق میں نہیں لیا پیپلز پارٹی کو اور انہوں نے شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وزیراعظم شہباز شریف ہمیں بہت زیادہ پریشان نظر آئے اور ڈپٹی وزیراعظم اسحاق ڈار جو ہے وہ ملاقات کے لیے گئے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو ان کے ساتھ تو وہاں پر تقریباً ان کی ایک آدھے گھنٹے کی ملاقات ہوئی اس کے بعد ڈپٹی وزیراعظم جو ہے وہ واپس چلے گئے لیکن وہ جو منانے آئے تھے بلاول بھٹو زرداری کو
मना नहीं सके, बल्कि जैसे ही बजट का इजलास शुरू हुआ तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो पार्लियामेंट हाउस से रवाना हो गए। हालांकि खबरें ये भी गर्दिश कर रही थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ तय है, वो पहले मुलाकात करेंगे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उनको एतमाद मिलेंगे। लेकिन बदकिस्मती से सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी है और पीपल्स पार्टी भी आज नून लीग के साथ बजट में हमें नज़र नहीं आई। सिर्फ 4 अरकान पीपल्स पार्टी के थे जिन्होंने आज इस बजट का जो इजलास था उसमें शिरकत की है, जिसमें सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह थे, खुर्शीद शाह थे, सैयद नवीद कमर और एजाज जखरानी। ठीक है, लेकिन फैसल गालिबन, मैंने कहा आपसे कि बजट की स्पीच से ज़्यादा बड़ी खबर ये बन गई और इससे वादे तौर पर नज़र आया कि क्या मुस्तकबिल में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद इस तरह चलेगा, क्योंकि भुट्टोस जानते हैं यानी जरदारी जानते हैं कि ये मौके होते हैं जब बताना पड़ता है कि हम आवाम के कितने करीब हैं, और उन्होंने इसका इजहार भी कर दिया। चलते हैं एक ब्रेक की जानेब और बजट के दीगर पहलुओं पर गुफ्तगू करेंगे, मगर एक ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। जीटीवी में एक बार फिर मुजाहिद वली आपको खुश आमदीद कहता है। बजट हज़्ब रवायत जो जून में पेश किया जाता है वो पेश कर दिया गया, और मैंने आपको ये भी ब्रेक से पहले बताया कि बजट तकरीर से बड़ी खबर बिलावल भुट्टो जरदारी जो उनके सबसे बड़े इत्तेहादी हैं उनका घर जाना था। हमारे साथ सोहेल अकबर भट्टी, ब्यूरो चीफ, वो बड़े सीनियर सीजन हमारे जर्नलिस्ट हैं, उनके साथ ही रियाज थीम साहब की बड़ी गहरी नज़र है मईशत पर। मैं आप दोनों आज़ाद का शुक्रिया अदा करता हूँ। सोहेल, मैं कहा बजट के अदाद शुमार आपको बताया गोरख गंदा है, मैं तो मईशत का तालिब इल्म नहीं हूँ, सियासत का भी तालिब इल्म ही समझिए, लेकिन मैं इसे अगर आप पहलू से आपसे गुफ्तगू करूँ कि आज का जो पीपल्स पार्टी के कायद का जो बाइकाट था एक एतबार से बड़ा सिग्निफिकेंट था, और आपको मालूम है कि जो इस वक्त जो असम्बली की सिचुएशन है उसमें 23 मखसूस नशस्तों का इशू पहले ही चल रहा है जो शायद गालिबन 24 जून को हो। फिर अगर 70 या 71 अरकान पीपल्स पार्टी के तहरीक इंसाफ के ऑलरेडी वो तो है ही हज़्ब इख्तलाफ, और फिर अगर शिक वाइज बहस हुई ख़ास तौर पर वो इशूज़ जो रिलेट करते हैं पीएसडी से, फिर प्राइवेटाइजेशन पीपल्स पार्टी का बड़ा मसला है, पीआईए के रेलवे के निचकारी, तो बजट पास करना इस तरह आसान नहीं होगा गालिबन नून लीग की गवर्नमेंट के लिए। भट्टी साहब, बरेली साहब, आपने दुरुस्त कहा, यकीनी तौर के ऊपर मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और आपको अंदाज़ा है कि अगर आप बजट टेबल करने के बाद मंजूर नहीं करवा पाते तो इसका मतलब है कि आप सीधे घर को जाइए, पार्लियामेंट के और इकतदार के दरवाजे आपके ऊपर बंद हो गए। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनाने के अंदर जिन स्टेक होल्डर्स ने रोल प्ले किया और बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जिन टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर नून लीग के साथ इकतदार का हिस्सा बनवाया गया, आइनी अहदों के ऊपर उनकी अहम शख्सियात को बराजमान करवाया गया, वो गवर्नर्स हो, चेयरमैन सेनेट हो, चेयरपर्सन बेरिजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो, तो मेरे ख्याल में नून लीग के लिए ज़्यादा टेंशन की इस वक्त बात नहीं है। जहाँ से गारंटी के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नून लीग की हुकूमत बनवाने के लिए हुक्मरान इतिहाद का हिस्सा बनवाया गया, मेरा ख्याल है नून लीग वहीं पर रिलाई करेगी, उन स्टेक होल्डर पर रिलाई करवाएगी कि वो बजट को भी फिर मंजूर करवाएं। लेकिन आज जो पीपल्स पार्टी की तरफ से जो जेस्चर शो किया गया ये एक नॉर्मल बात नहीं है, ये एक ट्रस्ट डेफिसिट जरूर है। अलामती तौर के ऊपर इस मौके के ऊपर बायकॉट होते हैं, नाराजगियां होती हैं, रूठने मनाने का सिलसिला होता है, लेकिन एक ऐसे मौके के ऊपर जब मंजूर वसान ये पेश गोइयां कर रहे हों कि ये हुकूमत ज़्यादा देर नहीं चलेगी, इस वक्त तक जो हुकूमत जाते हुए देखता हूँ, उसके साथ साथ अडयाला जेल के कैदी नंबर 804 के साथ जब मुज़ाकरात की बातचीत चल रही हो, उनकी तरफ से एक डिमांड लिस्ट आ रही हो और मार्केट के अंदर ये अफवाहें ज़ेर गर्दिश हों कि मुस्तकबिल के अंदर अगर कुछ मामलात आगे बढ़ते हैं तो अगेन पीपल्स पार्टी और पीटीआई शायद इकट्ठे हो जाएं, तो ऐसे मौके के ऊपर ट्रस्ट डेफिसिट नून लीग को क्रिएट किसी सूरत नहीं होने देने चाहिए था ऐसी रूमर्स को ख़त्म करने के लिए। तो आपका बजट का मामला था, हसन मुर्जा ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसको टाइमली टेकअप करना चाहिए था,
اور پیپلز پارٹی ہمیشہ جب بھی کوئی بھی ایسا موقع ہو, جب یہ پی ڈی ایم کے اندر بھی تھے, جب سندھ کے منصوبوں کے اوپر کٹ لگے گا, پی ایس ڈی پی کے اندر پراپر اس کو شیئر نہیں ملے گا, ٹائملی فنڈ ریلیز نہیں ہوں گے, تو پاکستان پیپلز پارٹی بہت اسٹرانگلی ریئیکٹ کرتی ہے اور ان کا یہ ریئیکشن ایکسپیکٹڈ تھا. تو ان کو پہلے ان کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا, بھلے آپ بجٹ تجویز آئی ایم ایف کی تجویز کو فالو کرتے ہیں بنائیں. لیکن تھیم صاحب کی طرف آتا ہوں. تھیم صاحب, آپ کو ایک تو یہ کہ ہم آپ کے یہاں جو اعداد و شمار ہیں, ہمارے سب کو علم ہے کہ بیوروکریسی کس طرح بناتی ہے. ہم کیسے ٹرسٹ کر لیں کہ جتنا وہ ٹیکس جہاں سے متوقع کر رہے ہیں وہ آئے گا بھی؟ ہم کس طرح متوقع کر لیں کہ اگر انہوں نے ایجوکیشن کے لیے جو بجٹ رکھا ہے واقعی ایجوکیشن پہ خرچ ہوگا؟ آپ کو, آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, اتھارٹی کا دیکھتے ہیں. مثلا ایجوکیشن کے لیے آپ 1.7% رکھتے ہیں, اور خود صوبائی وزیر تعلیم نے سندھ کے یہ ایڈمٹ کیا تھا کہ 57% بچے تو مڈل سے جو ہے وہ میٹرک میں نہیں جاتے, 1.5 کروڑ بچے آپ کے اسکول ہی نہیں جاتے, 5,700 اسکول گھوسٹ ہیں. تو میرا کہنا مطلب یہ تھی کہ اگر آپ یہ خوشنما ہمیں بتا بھی دیں اعداد و شمار کہ آپ نے یہ ایجوکیشن کے لیے رکھا ہے یا آپ نے اس, تو ہم اعتبار آپ کے ان اعداد و شمار کا کیا کریں؟ اور ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف پہلے بھی آپ کے تمام اعداد و شمار کو مشکوک کرا سکتی ہیں. تو یہ پورا جو اعداد و شمار کا گورکھ دھندا بجٹ کے نام پر پیش کیا جاتا ہے, اس سے آپ کو, عوام کو, ہمیں کیا ملے گا؟ جی شکریہ بریل صاحب, میں بالکل آپ نے درست فرمایا کہ حکومت جو بھی اقتدار میں آئی ہے ماضی میں اور اب بھی جو موجودہ حکومت ہے, اس میں جو بجٹ کا جو ایک طریقہ کار ہے پیش کرنے کا, یہ حکومت کی آمدن اور اخراجات کا تخمینہ ہوتا ہے, پورے سال کا یہ تخمینہ ہوتا ہے, جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ حکومت نے کہاں کہاں سے آمدن لینی ہے اور کہاں کہاں یہ خرچ کرنی ہے. اس بجٹ میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کے اخراجات ہیں, غیر ضروری اخراجات ہیں, اس کا زبانی کلامی تو دعویٰ کیا گیا کہ ہم کم کریں گے, لیکن وہ کم نہیں ہوں گے. 19,000 ارب روپے کے قریب گورنمنٹ کے اخراجات ہیں, لگ بھگ 19,000 ارب کے, اور گورنمنٹ جو اپنی انکم کا, آمدن کا جو انہوں نے تخمینہ لگایا ہے, وہ ایف بی آر کی ٹیکس وصولیوں کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ 12,970 ارب روپے ٹیکس وصولیاں وہاں سے آمدن ہے, اور نان ٹیکس ریونیو جو مطلب لیویز ہیں اور دیگر جو شعبوں سے, قومی بچت سے اور اسٹیٹ بینک کے اس کے منافع سے آتی ہیں, وہ ملا کے 4,450 ارب. تو یہ 12,14,000 یہ بن جاتا ہے. تو حکومت کے اخراجات یہ اور برابر میٹ کرتے ہیں, لیکن جب صوبوں کو این ایف سی کے تحت پیسے چلے جاتے ہیں تعلیم کے لیے, ہیلتھ کے لیے, اور جو این ایف سی پول ہے اس حوالے سے صوبوں کو پیسے چلے جاتے ہیں, اور 9,500 سے 9,700 ارب روپے آپ نے سود کی مد میں ادائیگیاں کرنی ہیں, وہ پیسے چلے گئے, تو حکومت, وفاقی حکومت کے پاس کشن مالیاتی بچتا ہی نہیں ہے کہ وہ عوام کے لیے کیا دے. ہماری گفتگو پورا ہو جائے گی, میں اور ایک کوئک بات اور آپ سے معلوم کر لوں. مثلا آپ کو پھر علم ہوگا, مثلا ایک ہر ایک کو علم ہے کہ 11 ارب روپے سے M5 یعنی حیدرآباد سے سکھر بننی تھی, غالباً 3 سے 4 بار اس کا افتتاح ہوا. اس بار شہباز شریف نے سکھر میں بھی افتتاح کیا, حیدرآباد میں کیا, کراچی کیا, اب وہ 110 کھرب پر غالباً وہ پہنچ چکا ہے صرف M5. K4 بھی آپ کو معلوم ہوگا, سرکو ریل بھی ہوا. تو آپ یہ اگر یہ بجٹ رکھ بھی رہے ہیں, اس کے لیے غالباً پھر رکھا ہے شاید 30 یا 35 ارب رکھا ہوگا, تو سب سے بڑا عالمیہ یہ نہیں کہ یہ یعنی لوگوں کو بالکل بیوقوف سمجھتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہ اپنے جو چند مخصوص لوگوں کے ذریعے اعداد و شمار کے ذریعے کھیلیں گے؟ تو میں کہہ رہا ہوں یہ جیسے میں نے صرف ایک آپ کو مثال دے دی, حیدرآباد سکھر روڈ نہ بننے سے جو نہ بنا, کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے سندھ کا اور پورے بارڈر کا. تھیم صاحب, جی بالکل, یہ جب پروجیکٹس رکھے جاتے ہیں تو ان کو ایگزیکیوٹ کرنا ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے, ان کے لیے فنانس منسٹری جو ایلوکیشن اور پیسے جاری کرتی ہے تو وہ مرحلہ وار جاری ہوتے ہیں, تو پروجیکٹس جن کمپنیوں کو ایوارڈ کیے جاتے ہیں, ان کو کنٹریکٹ دیے جاتے ہیں, تو اس حوالے سے ان کو فنانسنگ نہیں ہو پاتی اور وہ پروجیکٹ دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. اور اس میں اس کے اس گیم میں تو یہ بھی ہوا, آپ کو یاد ہے کہ سندھ بینک سے پتہ نہیں کتنے ارب روپے آیا, وہ ڈپٹی کمشنر مٹیاری کو ملا, پھر وہ کروڑ بوریوں میں بھر کے لے کر پیسہ چلا گیا, 45 کروڑ بوری میں اس کے گھر سے نکلے جو انہیں لوگوں کو دینے تھے. اس لیول پہ یہاں پر تو سوری ٹو سے کرپشن ہو رہی ہے, اور وہ سب گرفتار ہونے کے بعد رہا بھی ہو گئے ضمانت پر.
جی بالکل، یہ ایلیمنٹ جو آپ نے بتایا یہ بھی اس میں ضرور ہے کہ وہ پلاننگ کمیشن میں جو پروجیکٹ ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں اس کے بعد آگے کنٹریکٹ میں بالکل کرپشن کی باتیں سننے میں آتی ہیں کہ وہ کمپنیوں کو کمیشن دے کے باقاعدہ کنٹریکٹ دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ پروجیکٹ لنگر آن ہو جاتے ہیں، ٹائم گزر جاتا ہے، انفراسٹرکچر جو ہے وہ پورا نہیں ہو پاتا اور اس کی وجہ سے ساری تکلیف جو ہے وہ عوام کو برداشت کرنی پڑتی ہے اور وہ آپ کے سامنے جو بٹی صاحب آپ ماشاء اللہ بڑے سینئر ہیں اور آپ نے بے شمار بجٹ رکھی ہوئی ہے، آج آپ جو پاس کی گورنمنٹ کے جو وزیر خزانہ پیش کرتے رہے ہیں، ہم محمد اورنگزیب صاحب کی تقریر کو، وہ شور شغب تو ہوا، کس حد تک جو ہے آپ انہیں سمجھیں گے کہ ان کی پرفارمنس ایٹ دا پاس رہی؟ جی کیا کہیں گے بٹی صاحب؟ آپ کا بڑا ویلڈ کویسچن ہے اور ہماری نگاہیں بھی اس بات پر جمی ہوئی تھیں کہ ایک وزیر خزانہ جو اتنا بڑا نام، ایک اتنے بڑے بینک کو انہوں نے ہیڈ کیا اور ایک بڑی توقعات کے ساتھ ان کو یہ ذمہ داری تفویض کی گئی تھی، لیکن میرے لیے لٹرلی یہ بڑا شاکنگ تھا کہ جو بجٹ انہوں نے تیار کیا اس کا ڈاکومنٹ سامنے آ چکے ہیں، اس کے اندر کوئی انوویٹو آئیڈیا، کوئی سلوشن، کوئی انوویٹو اسٹیپ ایسا نہیں ہے جو اس ملک کی جو معیشت ہے اس کو بہت بہترین انداز میں ایک ڈائریکشن دے سکے۔ جو ہماری اس وقت امپورٹ بیس اکانومی بنی ہوئی ہے اس کو ایکسپورٹ لیڈ گروتھ میں منتقل کر سکے، ایسی کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی۔ ابھی بھی اس کے اندر لگتا ہے، جو میں نے 17 اس سے پہلے بجٹ کور کی، یہ 18 بجٹ ہے، ابھی بھی اس کے اندر بڑا واضح طور کے اوپر ہے کہ مخصوص کچھ جگہوں کے اوپر ابھی بھی جو یہاں پہ کچھ سیکٹر کو نوازنا ہوتا ہے، جیسے اسکریپ اور آئرن کی میں آپ کو ایگزامپل دوں، آپ ٹیکس ایگزمپشن ختم کرنے جا رہے ہیں لیکن کون سے ایسے انفلوئنشل لوگ ہیں، عوام کا تو اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کہ اسکریپ اور آئرن کو آپ ٹیکس چھوڑ دینے جا رہے ہیں، تو ابھی بھی آپ اس مخصوص شعبے کے لوگوں کو، مخصوص باسر لوگوں کو، الیٹ کیپچر کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ اسی طرح باقی ایسے شعبہ جات جس کے اندر فار ایگزامپل ٹیکس ایویژن بہت بڑے پیمانے پر ہوتی ہے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی بڑا میت نہیں لیا گیا ٹیکس کا غلط استعمال۔ یہ تو آپ پھر ان کے ٹریپ میں آ گئے، وہ ایوب خان کے زمانے کے ایک بڑے ان کے دائیں بازو ہوا کرتے تھے قدرت اللہ شہاب، اور وہ جو ایوب خان جو کہتے تھے، کہا یہ جاتا تھا کہ، بلکہ ایک شعر بھی مشہور ہوا کہ صدر عالی جناب کیا کہنے، کیا لکھایا ہے، کیا پڑھایا ہے، قدرت اللہ شہاب کیا کہنے، تو بیچارے محمد اورنگزیب کو کیوں کہہ رہے ہیں جنہوں نے لکھایا پڑھایا ہے، ایم ایف انہیں پہ تو کہیے نا اصل تو بٹی صاحب۔ جی آپ کی بات درست ہے، لیکن اس کے باوجود کریٹیکل جو حالات تھے، آپ نے جس معیشت کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی تھی، عوام کے اوپر کم بوجھ ڈالنا تھا، پچھلے طبقوں کو تھوڑا سا آپ نے ریلیف دینا تھا، جو پہلے ہی مراعات یافتہ طبقہ ہے اس کے اوپر تھوڑا سا آپ نے برڈن بڑھانا تھا، تو اس قسم کے کوئی سلوشن اس کے اندر ہمیں دکھائی نہیں دے رہے بدقسمتی کے ساتھ۔ صرف میں ایک ایگزامپل آپ کو کوٹ کرنا چاہوں گا، فاٹا کا علاقہ، اس کے نام کے اوپر کہ فاٹا کے اندر تعمیر و ترقی ہوگی، لوگوں کے حالات بدلیں گے، ٹیکس ایگزمپشنز دی گئیں، وہاں پر گھی انڈسٹری، اسٹیل انڈسٹری اور بے شمار انڈسٹری کاغذوں میں بنی ہے، ٹیکس ایگزمپشن لیتے ہیں اور ملک کے دیگر علاقوں میں سب کچھ بیچ دیا جاتا ہے، 20-25% ٹیکس اور ڈیوٹیز کو بچا لیا جاتا ہے، اس کو پھر ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، تو کچھ نہ کچھ سٹیپ تو ان کو ایسے لینے چاہیے تھے جہاں سے یہ فیل ہوتا کہ ہم مشکل ترین معاشی حالات سے گزرے ہیں، اب ہمیں کچھ ریلائزیشن ہوئی ہے۔ اور بٹی صاحب اور تھیم صاحب اور آپ دونوں تجربہ کار لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ بڑے پیچھے جو کیمرے کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں بڑے ظالم ہوتے ہیں، جب وہ اشارہ کریں تو پھر اس کے بعد آپ کو یہی کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس اتنا وقت رہ گیا ہے کہ مہمانوں کا شکریہ ادا کریں اور اجازت لیں۔ سو ان کے کہنے پر میں یہی کہوں گا کہ وقت کی کمی کے سبب آپ دونوں حضرات نے ہمارے پرام کیا، آپ کا شکریہ کرتے ہوئے مجاہد بریلوی کو اجازت دیجیے۔